السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعلموا أن فيكم رسول الله، لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم، ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان، أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة، والله عليم حكيم. صدق الله مولانا العلي العظيم. معزز علماء الكرام، گرامی قدر حاضرین اور پس پردہ ہماری مائیں اور بہنیں، شہداء اسلام کے عنوان سے جلسوں کا یہ مبارک سلسلہ ایک صدی سے زیادہ عرصے سے جاری ہے، اور اس کا منشا اور مقصد یہ ہے کہ دین کی صحیح تعلیمات اور ہدایات سے امت کو روشناس کیا جائے، اور دین کے نام پر جو بدعات و خرافات و رسومات جاری کی جاتی ہیں ان پر نکیر کی جائے. یہ دونوں باتیں امر بالمعروف اور نہیں عن المنکر کہلاتی ہیں، اور یہ اس امت کی امتیازی خوبیوں میں شمار ہے. اللہ تبارک و تعالی نے امت محمدیہ کا جہاں تعارف کرایا ہے، وہاں ایمان کے بعد اسی خوبی کا ذکر کیا گیا ہے. کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنکر وتؤمنون بالله. اس لیے کہ اگر یہ دونوں کام امت میں جاری نہ رہیں تو دین اصلی شکل و صورت میں پائے نہیں رہے. اس کو آپ ایک مثال سے سمجھیے.
یہ معروف یہ نام ہے تعمیر کا کہ ایک عمارت کھڑی کی جائے یہ گویا کہ معروف ہے جتنا اچھا آپ عمل کریں گے آپ کا ایمان اچھا ہوگا آپ کے لیے جنت میں اچھے درجات مقرر ہوں گے اللہ تعالیٰ کی نظر میں آپ مقبول اور پسندیدہ ہوں گے تو یہ نیک اعمال یہ سب معروفات ہیں اور ان کی مثال ایک عمارت کے معنی ہے جتنا آپ اچھا عمل کرتے جائیں گے گویا آپ اپنے لیے ایک تعمیر شاندار بناتے چلے جائیں لیکن شاندار تعمیر بن جائے اور پھر اس کی دیکھ بھال نہ کی جائے اس میں مکڑیاں جالے تن دیں اور دیگر حشرات الارض اپنی جگہیں بنا لیں اجاڑ ہو جائے وہ تعمیر ہدی لگنے لگے تو کوئی اسے اچھا نہیں سمجھے گا کوئی اسے رہنے کے قابل نہیں سمجھے گا چاہے آپ نے اس میں لاکھوں کروڑوں روپے لگا دیے ہوں یہاں پر استعمال جب ہی ہو پائے گا جب آپ اس کو صاف ستھرا رکھیں اس کو حشرات الارض سے محفوظ رکھیں تو وہ عمارت قابل استعمال ہوگی تو یہ جو جالے ہیں اور یہ حشرات الارض ہیں جو عمارت کو خراب کرنے والے ہیں یہی سب منکرات ہیں ان کی صفائی ضروری ہے ان کو زندگی سے نکالنا ضروری ہے ان کو معاشرے سے ختم کرنا ضروری ہے اس کے بغیر دین کی عمارت مستحکم رہ نہیں سکتی تو اگر کسی شخص کو صحیح دین پر ثابت قدم رہنا ہے تو اسے معروف پر عمل کرنا پڑے گا اور منکر سے دور رہنا پڑے گا منکر پر نکیر کرنی پڑے گی اس بارے میں مداہنت روا نہیں ہے کہ بھائی ہم تو نیوٹرل ہیں ہم تو بس سب ٹھیک ہے یہ بھی ٹھیک ہے وہ بھی ٹھیک ہے یہ نہیں چلتی بات یہ پھر منکر کے اندر عقیدے کے بھی منکرات ہیں اور عمل کے بھی منکرات ہیں دونوں طرح کے منکرات پر نکیر کرنا لازم اور عقیدے کے منکرات زیادہ خطرناک ہیں اس لیے کہ ان کی وجہ سے بسا اوقات آدمی ایمان سے محروم ہو جاتا ہے ایسا عقیدہ رکھا جو قطعی عقائد کے خلاف ہے قرآنی آیات کے خلاف ہے احادیث متواترہ مشہورہ کے خلاف ہے تمام امت کے اجماع کے خلاف ہے اگر ایسا عقیدہ آدمی رکھے گا یہ سب سے بڑا منکر ہے اس پر بمانگ دہل
نکیر کرنا لازم ہے. اس بارے میں نرمی روا نہیں ہے. جو نرمی روا رکھے گا وہ خود مطعون ہو جائے گا. مثلا ختم نبوت کا عقیدہ ہے جو ایمان کا جزء لازم ہے کہ سرور عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نبیوں کے سلسلے کو ختم فرمانے والے. آپ کے بعد کسی کو نیا نبی بنایا نہیں جائے گا. وحی آپ پر ختم ہو چکی ہے. اب کسی پر وحی نازل نہیں ہوگی. بے شک سیدنا حضرت عیسیٰ علیہ نبینا علیہ الصلاۃ والسلام دجال کے مقابلے کے لیے تشریف لائیں گے. جو اس وقت زندہ آسمانوں میں تشریف فرما ہے اس میں کوئی شک نہیں. یہ بھی متواتر عقیدہ ہے. مگر ان کو پیغمبر علیہ السلام کے بعد نبی نہیں بنایا گیا, وہ پہلے سے نبی ہیں اور وہ دنیا میں جب تشریف لائیں گے تو شریعت محمدیہ پہ عمل کریں گے, اپنی شریعت پر عمل نہیں فرمائیں گے. اب آج کی تاریخ میں اگر کوئی فرد یا افراد یا جماعت یا فرقہ نبی اکرم علیہ الصلاۃ والسلام کے بعد کسی کے لیے نبوت و رسالت کا عقیدہ رکھتا ہے اس کا دین ایمان سے کوئی جوڑ نہیں, کوئی مطلب نہیں. کسی نے کہا کہ بھائی مسلمان اس پہ کیوں ناراض ہوتے ہیں؟ اگر کوئی مان رہا ہے کسی اور کو نبی مان لو, آپ اتنے خفا کیوں ہوتے ہیں؟ اس لیے کہ دنیا میں جس شخص کے اندر بھی ذرہ برابر بھی ایمان کی رمق موجود ہے وہ پیغمبر علیہ السلام کے بعد کسی کو نبی مان نہیں سکتا. اور اگر مان رہا ہے تو رمق سے محروم ہے. وہ تو کہا کہ آپ کو غصہ کیوں آتا ہے؟ ہم نے کہا غصہ اس لیے آتا ہے کہ ہر انسان کا باپ ایک ہوتا ہے. اور معروف باپ کے بعد اگر کوئی یہ کہنے لگے کہ تمہارا باپ یہ بھی ہے اور یہ بھی ہے تو بتائیے غصہ آئے گا یا نہیں؟ کوئی آدمی اسے برداشت نہیں کر سکتا کہ میرے اصل باپ کے ساتھ کسی اور کو باپ بنا دیا جائے حقیقی طور پر. تو جس طرح نسبی اعتبار سے باپ ایک ہوتا ہے اسی طرح روحانی اعتبار سے بھی امت کا نبی امت کا باپ ہوتا ہے. اور باپ ہونے میں شرکت برداشت نہیں ہے. یہ دنیا کا عظیم منکر ہے. اس پر نکیر ضروری ہے. اس پر خاموشی ہرگز گوارا نہیں. اور سنیے, بے آئینی جس طرح پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد کسی کی ذات کو نبی نہیں مانا جا سکتا, اسی طرح پیغمبر علیہ السلام کی جو نبوی خصوصیات ہیں صفات ہیں ان میں بھی کسی اور کو شریک نہیں مانا جا سکتا.
مثلاً پیغمبر کی یہ صفت ہے کہ وہ معصوم ہوتا ہے. اللہ تبارک و تعالی اس کو ہر طرح کے گناہوں سے محفوظ رکھتے ہیں. عصمت لازم نبوت ہے اور یہ خاص صفت ہے. جیسے اللہ تعالیٰ کی صفات میں غیر اللہ کو شریک نہیں کیا جا سکتا، اسی طرح نبی کی خاص صفت میں بھی غیر نبی کو شریک نہیں کیا جا سکتا. سرور عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ایک حدیث میں ارشاد فرمایا کہ دیکھو ایسی عورتوں کے پاس مت آیا جایا کرو جن کے شوہر گھر میں نہ ہو، سفر میں گئے مغیبات، ان کے پاس مت آیا جایا کرو. لا تلجو علی المغیبات، کیونکہ یہاں فتنے کا خطرہ ہے. پھر فرمایا فَإِنَّ الشَّيْطَانَ يَجْرِي مِنَ الْإِنسَانِ مَجْرَى الدَّمِ، اس لیے کہ شیطان جو ہے یہ آدمی میں ایسے اثر انداز ہوتا ہے جیسے آدمی کے بدن میں خون دوڑتا رہتا ہے، ایسے اثر انداز ہوتا ہے، وسوسے ڈالتا ہے. کہاں فتنے میں مبتلا کر دے. اس لیے خطرے کی جگہوں پہ مت جاؤ، پردے کرو، پردے کا اہتمام کرو. مرد بھی کریں، عورتیں بھی کریں، کہیں شیطان اثر نہ ڈال دے. جب یہ بات پیغمبر علیہ السلام نے فرمائی تو صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم نے سوال کیا کہ کیا حضرت آپ کے ساتھ بھی ایسا ہی معاملہ ہے جیسے عام انسانوں کے ساتھ ہے؟ تو آپ نے ارشاد فرمایا کہ نہیں، اللہ تعالیٰ میری مدد فرماتے ہیں. فَأُسْلَمُوا، شیطان کتنی کوشش کر لے میں اس کے شر سے محفوظ رہتا ہوں. فَأُسْلَمُوا، زیادہ تر شارحین حدیث نے اس حدیث میں اسی قرآت کو راجے کہا ہے کہ یہ اسلم زیادہ صحیح ہے، دوسری بھی ہے لیکن اسلم یعنی میں محفوظ رکھا جاتا ہوں، اللہ تعالیٰ میری مدد فرماتے ہیں. تو یہ عصمت لازم نبوت ہے. اگر کوئی دوسروں کے لیے چاہے وہ کتنے بڑے اللہ کے ولی کیوں نہ ہوں، اگر عصمت اسی طرح کی ثابت کرتا ہے جیسی نبی کے لیے ہے، یہ بھی منکر اعظم ہے، ایسا شخص بھی قابل قبول نہیں. اسی طرح بعض لوگ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت کے غلو میں علی الاطلاق آپ کے لیے علم غیب ثابت کرتے ہیں کہ جیسے اللہ تعالیٰ کو علم غیب ہے حضور کو بھی. تو خدائی صفات نبی کے اندر ثابت کرنا یہ بھی منکر ہے، اور نبوی صفات غیر نبی میں ثابت کرنا یہ بھی منکر ہے. ذہن صاف رکھنا چاہیے، خدا خدا ہے، نبی نبی ہے، نبی نبی ہے، ولی ولی ہے،
نبی نبی ہے، صحابی صحابی ہے، ہر ایک کو اس کے درجے پر رکھنا یہی عدل ہے. اور جو اس میں کوتاہی کرے یا غلط بات امت کے اندر چلائیں اس پر نکیر ہونی چاہیے. تو عقیدہ بھی ہمارا درست ہو اور اعمال بھی درست ہو. اعمال کے اندر بھی فرضی والا ہے، من غلط، جس کا کہیں سے کہیں تک کوئی ثبوت نہیں، چلا جائے اور اس پہ لیبل لگا دیا یہ دین کا بہت بڑا کام ہے. تو ہم اس کی مثال دیا کرتے ہیں کہ یہ جتنی بھی بدعات و خرافات ہیں یہ سب نقلی نوٹ کھوٹے سکے کی طرح ہے. نقلی نوٹ آپ چھاپ دیں اور جو سرکار نے جاری کر رکھا ہے اس سے اچھے کاغذ پہ چھاپ دیں، ڈیزائن بھی اچھا کر دیں، پرنٹ بھی بڑھیا کر دیں، مگر آپ کسی دکاندار کے پاس لے کے جائیں گے تو وہ قبول نہیں کرے گا اور گورنمنٹ کو پتہ چل جائے تو جیل الگ ہو جائے گی. اس لیے کہ یہ اتھارٹی، یہ اختیار نوٹ چھاپنے کا آپ کو نہیں ہے، سرکار کو ہے. اسی طرح دین کے اندر کسی بھی عمل کو جاری کرنے کا اختیار امت کے افراد کو نہیں ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کو ہے. اور اللہ تعالیٰ نے جس حد تک پیغمبر علیہ السلام کو حکم دیا ہے ان کے ذریعے. تو ہم یہ عرض کر رہے ہیں کہ یہ جو ایک صدی سے سلسلہ چل رہا ہے حضرت امام اہل سنت حضرت مولانا عبدالشکور صاحب نور اللہ مرقدہ وبرز اللہ مرجع، انہوں نے امت کی اصلاح کے لیے، فلاح کے لیے، اخروی کامیابی کے لیے، غلط راستوں سے بچانے کے لیے، غلط عقائد سے امت کی حفاظت کے لیے یہ سلسلہ شروع کیا تھا. الحمدللہ یہ جاری اور اس کا فائدہ صرف انہی افراد تک نہیں ہے جو سننے والے ہیں، بلکہ یہ باتیں گھر گھر میں پہنچنی ہیں. اس سے ذہن بنتا ہے، باتیں صاف ہوتی ہیں، روشنی دلوں کے اندر پیدا ہوتی ہے، اندھیری ہٹتی ہے، ایمان میں تازگی نصیب ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ اس سلسلے کو جاری فرمائیں، جاری رکھیں اور اس کے فیوز و برکات کو عام فرمائیں. اس وقت آپ کے سامنے قرآن پاک کی ایک آیت پڑھی ہے جس میں اللہ تبارک و تعالی نے خاص طور پر صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم کا بہترین تعارف فرمایا ہے. اور یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس مبارک جماعت کو رجسٹرڈ سند ملی ہے اور اس سند کے مل جانے کے بعد اب کوئی لاکھ انکار کرے اس انکار کو کوئی اعتبار نہیں. اس کو سند مل جائے اب کسی کے نہ ماننے سے کچھ نہیں ہونے والا. اللہ تعالیٰ نے سند دے دی،
اور اسی ایک آیت میں سند نہیں دی, بہت سی جگہ سند دی ہے. تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں وَعَلَمُوا أَنَّ فِيكُمْ رَسُولَ اللَّهِ, جان لو اچھی طرح کہ تمہارے درمیان اللہ کے رسول تشریف فرمائے. یہ نہیں فرمایا کہ محمد ابن عبداللہ تشریف فرمائے, یہ نہیں فرمایا کہ قریش کے فرد تشریف فرمائے. بلکہ جو آپ کا منصب ہے وہ بیان فرمائے, اور منصب ہے رسول اللہ. اللہ تعالی کی طرف سے آپ کو بھیجا گیا ہے, آپ پیغمبر ہیں. اللہ تعالیٰ کے اور بندوں کے درمیان میں واسطہ ہے, اس حیثیت سے آپ کا تعارف کرایا جا رہا ہے. وَعَلَمُوا أَنَّ فِيكُمْ رَسُولَ اللَّهِ, اور یہ بتلانا مقصد ہے کہ جب آپ اللہ کے رسول ہیں تو آپ جو بھی ارشاد فرمائیں گے وہ اپنی طرف سے نہیں ہوگا, اللہ کی طرف سے ہوگا. من یطیع الرسول فقد اطاع اللہ, جو رسول کی اطاعت کرے وہ دراصل اللہ کی اطاعت کرنے والا ہے. اب بہت سے موقعوں پر آدمی جذبات میں بے قابو ہو جاتا ہے اور چاہتا ہے کہ بھئی ایسا حکم آتا تو یوں ہو جاتا, ایسا ہوتا تو ایسا ہو جاتا, اور حضور کو تو اس وقت ایسا کرنا چاہیے تھا. کچھ لوگ مشورے بھی دینے لگتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا لو یطیعکم فی کثیر من الامر لعنتم, اگر بہت سے معاملات میں پیغمبر علیہ السلام تمہاری بات ماننے لگ جائیں تو تم ہی پریشانی میں مبتلا ہو جاؤ گے. انہوں نے جو حکم دیا ہے تمہاری آسانی اسی میں ہے, اس میں نہیں ہے جو تم سوچ رہے ہو. عجیب بات ہے, اور یہ آج کے لیے بھی صرف اسی دن کے لیے نہیں ہے جس دن یہ آیت اتری, آج کے لیے بھی ہے. کیونکہ آج بھی مفت کے مشورے ملتے ہیں شریعت کے بارے میں, اس شریعت میں یہ بات سمجھ میں نہیں آتی. آج کل چل رہی ہے بحث کہ عورت کو طلاق کا اختیار کیوں نہیں, مرد ہی کو کیوں ہے, یا میراث میں آدھا کیوں ہے عورت کا پورا ہونا چاہیے, ہمارا بس چلے تو ہم تو پورا کر لیں, ایسی بھی باتیں زبان میں آتی. ان سب کا جواب ہے لو یطیعکم فی کثیر من الامر لعنتم, اگر تمہاری بات مان لی جائے تو تم ہی پھنس جاؤ گے, اگر بیگمات کو بھی طلاق کا حق دے دیا جائے تو روتے پھرو گے. اس لیے کہ بیگم جو ذات ہے عورت کی, اس کے اندر وہ صبر و ضبط کا مادہ نہیں ہے جو اللہ نے مرد کے اندر رکھا ہے. تمہارے کہنے پہ آؤ گے تو وہی حال ہوگا جو یورپ کا ہو رہا ہے. اس لیے جو شریعت نے حکم دیا اسی میں عافیت ہے, یہی مان لو. اسی طرح اور بہت سے مسائل ہیں جہاں پر حکم شریعت آ جائے, اللہ کا حکم آ جائے, رسول اللہ کا حکم آ جائے, پھر چاہے عقل مانے یا نہ مانے تسلیم کرنا ہے, سر تسلیم ہم ہیں. جو بھی اللہ تعالیٰ فرمائے جو رسول اللہ فرمائے, یہ ارشاد فرما کر
پھر صحابہ کی جماعت نے جو کمال انقیاد کا ثبوت دیا اس کا تذکرہ کیا جاتا ہے. وَلَكِنَّ اللَّهَ حَبَّبَ إِلَيْكُمُ الْإِيمَانَ وَزَيَّنَهُ فِي قُلُوبِكُمْ. لیکن بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تمہارے دل کے اندر ایمان کو محبوب بنا دیا ہے اور اس کو مزین کر دیا ہے. اب کوئی چیز بھی تمہیں خدا اور رسول کے حکم کے علاوہ اچھی لگتی نہیں ہے. تمہارا تو یہ مزاج بنایا ہے اللہ تعالیٰ. کیا مزاج؟ جو حضور کو پسند ہے وہ ہمیں پسند ہے, جو اللہ کو پسند ہے وہ ہمیں پسند ہے. ایمان ایسا اعلیٰ درجے کا ہے. اللہ تعالیٰ خود سند دے رہے ہیں ولكن الله حبب اليكم الايمان وزينه في قلوبكم. اور بلا شبہ اس آیت کے اولین مخاطب صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم کی پوری جماعت, اس میں کسی کو شک شبہ نہیں ہونا چاہیے. یہ تو ایک پہلو ہوا کہ ایمان کو محبوب کر دیا اور مزین کر دیا. اسی کو اس کا دوسرا پہلو اگلے حصے میں بیان کیا. وَكَرَّهَ إِلَيْكُمُ الْكُفْرَ وَالْفُسُوقَ وَالْعُصْيَانَ. تمہارے دل کے اندر اللہ تعالیٰ نے کفر, نافرمانی, گناہ اور وہ تمام باتیں جو شریعت کے خلاف ہیں وہ تمہارے لیے ناپسند کر دیے. گویا تم 100% مومن ہو, ذرہ برابر بھی تمہارے ایمان میں کوئی شک نہیں. تمہارے اعمال بھی اچھے ہیں اور برائیوں سے جذبہ بھی عظیم الشان ہے. تمہارے دلوں کے اندر اللہ تعالیٰ نے ایسی صفائی کر دی ہے, مزکہ اور مجلہ بنا دیا ہے کہ ساری امت کے لیے تم نمونہ بن گئے. فرمایا اولئک هم الراشدون. یہی صحابہ کی جماعت رشد اور ہدایت اور صحیح بات پر قائم رہنے والے ہیں. اللہ تعالیٰ نے ان کو سند دے دی. اس لیے اگر کسی کو صحیح دین پر قائم رہنا ہے تو اسے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کی زندگی کو اپنے لیے نمونہ بنانا پڑے گا. فرمایا کہ ہم نے جو یہ تمہارے ساتھ کرم فرمایا یہ ہماری طرف سے تم پر بہت بڑا فضل و کرم اور انعام ہے. فضلا من اللہ و نعمہ. ہم نے تمہیں توفیق عطا فرمائی, ہم نے تمہارے دل کے اندر ایمان کو محبوب کیا, مزین بنایا, گناہوں سے بچنے کا جذبہ پیدا کیا, فسوق اور عصیان سے بچنے کی توفیق عطا فرمائی. یہ ہمارا فضل و کرم اور انعام ہے. واللہ علیم حکیم. اور اللہ تعالیٰ بہت زیادہ جاننے والے ہیں, بہت زیادہ حکمت والے ہیں. ہمیں چاہیے کہ ہم جائزہ لیں کہ ہم صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کی محبت کے دعوے دار تو بہت ہیں ماشاء اللہ, لیکن ہماری زندگی ان کی زندگی کے مقابلے میں کیسی ہے؟ ہر آدمی اس سلسلے میں روزانہ تنہائی کے اندر سوچا کرے ہماری عبادات کیسی ہیں, معاملات کیسے ہیں, اخلاق کیسے ہیں, ہماری معاشرت کیسی ہے. نام ہم صحابہ کے لیتے ہیں اور کام ہم کچھ اور طرح سے کرتے ہیں, ایسا نہیں ہونا چاہیے.
ہم کوشش کریں کہ ہماری زندگی سنت شریعت اور صحابہ اکرام رضی اللہ تعالی عنہ کے مطابق ہوتے ہیں. جتنا ہم ان سے قریب ہو جائیں گے انشاءاللہ اتنا ہی اللہ تعالی سے قربت بھی ہمیں نصیب. سیدنا حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ پیغمبر علیہ السلام کے خادم تھے اور نو عمر تھے. جب آپ ہجرت فرما کر تشریف لائے تو آپ کی عمر 10 سال تھی. آپ کی والدہ حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہ ان کو لے کر پیغمبر علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوئی اور عرض کیا کہ یا رسول اللہ ہذا خویدیوکا, یہ آپ کا چھوٹا سا خادم ہے, آپ اسے اپنی خدمت کے لیے قبول کر لیں. فرماتے ہیں کہ میں نے اللہ کے فضل سے 10 سال نبی اکرم علیہ السلام کی خدمت کا شرف حاصل کیا اور اس 10 سال میں کبھی بھی پیغمبر علیہ السلام نے نہ تو مارا نہ پھٹکارا نہ غصہ گرمی کی اور نہ کسی کام پہ یہ کہا کہ یہ کیوں کیا اور نہ یہ کہا کہ یہ کیوں نہیں کیا. اور میں نے آپ جیسا شفیع آقا کسی کو نہیں پایا. ان کے ایک شاگرد ہیں, ان کا نام ہے حضرت ثابت کنانی, جو تابعی ہوئے یعنی جنہوں نے صحابی کو دیکھا. ایک دن مجلس میں بیٹھے ہوئے تھے, پوچھا حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے کہ کیا آپ نے ان آنکھوں سے حضور کو دیکھا ہے؟ حضرت انس رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ ہاں دیکھا ہے, بس بے قرار ہو کر کے حضرت ثابت اٹھے اور آنکھوں کا بوسہ لے لیا کہ جن آنکھوں نے حضور کو دیکھا ہے میں ان آنکھوں کو بوسہ دے رہا ہوں. پھر پوچھا کیا آپ نے ان ہاتھوں سے کبھی حضور کو وضو کرایا؟ ہاں کرایا. بس بے قرار ہو کے اٹھے اور ہاتھوں کو چومنے لگے کہ جن ہاتھوں سے حضور کو وضو کرایا گیا وہ ہاتھ بھی واپس کرے. تو حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ ایک دن میں حضور کو وضو کرا رہا تھا, پانی ڈال رہا تھا, تو حضرت نے مجھے 3 باتیں ارشاد فرمائیں. فرمایا انس میاں اسبغ الوضوء یزید فی عمری کا. میاں انس وضو مکمل اچھی طرح کرنے کی عادت ڈالو, اس کی برکت سے اللہ تعالیٰ تمہاری عمر میں برکت عطا فرمائے. یہ نہیں کہ میں جھٹ پٹ وضو کر لوں, کچھ ہوا کچھ نہیں ہوا. تمام اعضاء مکمل 3 مرتبہ اہتمام سے وضو کرو. اسباب الوضو اللہ تعالیٰ اس کی برکت سے تمہاری عمر میں اضافہ کرے. فرمایا کہ وَأَفْشِ السَّلَامَ تَقْصُرُ حَسَنَاتُكَ. پیارے انس سلام کو عام کرو, تمہاری نیکیاں بہت بڑھ جائیں گی. اسے بھی سلام, اسے بھی سلام, اسے بھی سلام, جتنا سلام کرو گے نیکیاں بڑھتی رہیں گی, پتہ بھی نہیں چلے گا نیکیاں بڑھ جائیں گی.
اور پھر آخری بات فرمائی کہ دیکھو قرآن پاک کثرت سے پڑھا کرو اس لیے کہ اگر تم قرآن کثرت سے پڑھو گے تو قیامت میں تم اور میں ایسے قریب ہوں گے جیسے یہ دو انگلیاں قریب. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو حضور کے خادم ہیں اپنے چہیت خادم کو حضور نے تین نصیحتیں اس موقع پر فرمائی. اس میں جو بڑی بات ہے وہ یہ کہ قرآن پاک کی تلاوت جتنی زیادہ آدمی سے ہو سکے, مرد ہو عورت ہو بڑا ہو چھوٹا ہو امیر ہو غریب ہو, انشاءاللہ اتنی ہی برکتوں سے وہ نوازا جائے. آج بڑے افسوس کی بات ہوتی ہے تمام تر توجہ دلانے کے بعد بھی ہماری بڑی آبادی مردوں عورتوں جوانوں بوڑھوں کی اور بچوں کا تو کہنے ہی کیا قرآن پاک پڑھنے سے محروم. چھوٹے بچے بھی محروم ہیں, بڑے بھی محروم ہیں. حالانکہ پیغمبر اسلام فرما رہے ہیں زیادہ قرآن پڑھو گے اتنی ہی قربت مجھ سے حاصل ہوگی. ہم سب یہ تحیہ اور عزم و ارادہ کریں کہ ہم خود بھی قرآن کی کثرت سے تلاوت کریں گے, اپنے کسی بھی بچے یا بچی کو قرآن پڑھنے سے محروم نہیں رکھیں. کیوں بھائی ارادہ کر رہے ہیں انشاءاللہ بچوں اور بچیوں کو مکاتب میں بھیجیے. خالی ٹیوشن پڑھانے سے کام نہیں چلتا, مکتب میں جانا ہے, ماحول ہے پڑھنے کا, مدرسوں میں بھیجنا ہے, تب صحیح طرح سے تعلیم ہوتی ہے. یہ علم ہمارے گھروں میں رہے گا تو دین رہے گا, خرافات سے حفاظت رہے گی, دین صحیح پر استقامت نصیب ہوگی. اس کی ہمیں فکر کرنی چاہیے. بدعات و خرافات وہی جگہ پکڑتے ہیں جہاں جہالت ہوتی ہے, جہاں دین سے دوری ہوتی ہے. اگر ہم بچپن ہی سے صحیح عقائد صحیح باتیں بچوں کے ذہن نشین کر دیں تو انشاءاللہ مرتے دم تک وہ اس سے خرابیوں سے محفوظ رہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے, ان مجالس کو بے حد قبول فرمائے, ہر طرح کی عافیت عطا فرمائے. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.